مسلمان جو پانچ وقت نماز کے لیے اذان دیتے ہیں اذان کا لغوی معنی اعلان کرنا اور اطلاع دینا ہے اور شریعت میں خاص الفاظ کے ساتھ نماز کی اطلاع دینے کو اذان کہا جاتا ہے اور سب سے پہلے یہ اذان حضرت جبریل امین علیہ السلام میں کی رات بیت المقدس کے اندر یہ اذان اور سب سے پہلے یہ اذان حضرت جبریل علیہ السلام کی بیت المقدس میں یہ اذان دی اور پھر رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم و نے تمام انبیاء علیہ السلام کو نماز پڑھائی جماعت دی دی اب قرآن مجید فرقان حمید کی طرف استفادہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی لارت کتاب کے اندر حکم ارشاد فرمایا وہ آزان المین اللہ و رسولی اور منادی پکارتا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور پھر قرآن مجید فرقان حمید نے دوسرے مرتبہ رب العالمی ارشاد فرمایا ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا فرمایا وہ اس شخص سے زیادہ خوشگوار خفبو والا کون ہو سکتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی طرف بلائے اور پھر نیک عمل کرے وکال اننی ننی ان المسلم اور پھر ساتھ وہ یہ کہیں کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کتاب کرنے والا ہوں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام فرمان اس پر میں تسلیم خم کرنے والا ہوں جو بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور اس کے رسول کا حکم ہے وہ مجھے قبول ہے نماز پنجگانہ کے لیے اور جمعہ کے لیے اذان دینا سنت علماء کرام نے لکھا ہے کہ اذان دینا ان جگہوں پر مستحب ہے وہ نو جگہ فرمایا کہ پہلے یہ کہ بچے کے کان میں اذان دینا مستحب ہے دوسرا جہاں آگ لگی ہو وہاں پر اذان دینا ہے وہ مستحب اور پھر تیسری جگہ جو ہے جنگ کے میدان میں اذان دینا ہے یہ بھی مستحب ہے جنات اور شیاطین کے غلطے کے وقت بھی اذان دینا ہے مستحب ہے غمزدہ اور غصے والے شخص کے کان میں بھی اذان دینا چاہیے مستحب ہے اور پھر مسافر جب راستہ بھول جائے تو وہاں پر بھی اذان دینا مصحبہ ہے اور جس شخص کو مرگی ہو اس کے پاس بھی اذان دینا چاہیے مستحب بھی مصحبہ اور پھر بیت کے دفن کرنے کے بعد اس کی قبر کے اوپر اذان دینا یہ بھی ہے مسلمانوں پر نماز جو فرض ہو تو مکت المکرمہ کے اندر آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ کے کے تو مکت المکرمہ کے اندر نماز کی اطلاع کے لیے کوئی باقاعدہ فائدہ وغیرہ نہیں ہوئی. مسلمان جو تھے وہ جمع ہوا کرتے تھے اور پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ ان صاحب اکرام بدوان اللہ کو نماز پڑھاتے لیکن جب آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مکت المکرمہ سے فجرت فرما کر مدینہ المنورہ کے اندر تشریف لائے تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ آبادی بڑھ رہی اور آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی کے ساتھ مشورہ فرمایا اور اسی مشورے کا جو حکم ہے قرآن مجید پر آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ الامر کہ میرے معبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے صحابہ کرام بیتوان اللہ تعالی مجمعین کے ساتھ مشکہ فرمایا کریں تو آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, وسلم. صحابہ کرام ردوان اللہ تعالی مجمعین کو جمع فرمایا اور ان کے ساتھ مشکہ فرمایا تو آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ وآلہ وسلم کو مختلف صحابہ کرام رضوان اللہ مختلف مشورے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیں دیں عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگ جلائی جائے تاکہ آگ کا جو ہوا ہے وہ بلند ہوگا تو صحابہ کرام راہدیں خبر ہو جائے گی کہ نماز کا خواب لیکن پھر اس پر بھی اعتراض ہوا کہ یہ تو یہود کا طرز ہے بہود کا طریقہ ہے تو پھر باد صاحب کرام تو پھر صاحب کرام نے صلی یار رسول اللہ نفوس بجائے تاکہ صحابۂ کرام جو موجود نہیں ہوگے مستقل ان کو خبر ہو جائے کہ نماز کیوں لیکن یہی بات مشورے ہوتے رہے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کا اعلان جو ہے وہ تمام تر ان مذہب سے مختلف ہونا چاہیے ممتاز ہونا چاہیے لیکن پھر جو ہے وہ مجلس جو ہے وہ برخاست ہو وہ مجلس ختم ہو چکے لیکن کوئی خاص جو اعلان ہے یا کوئی خاص جو مقرر چیز ہے وہ طے نہ پائے ابو دع شریف کے اندر حدیث مبارکہ موجود ہے اور سنن دارمی کے اندر بھی موجود ہے اور ابن ماجہ کے اندر بھی یہ حدیث مبارکہ موجود ہے حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے فرماتے ہیں کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ نے مشورہ کر پایا تو ان میں سے میں بھی تھا اور جب بات ختم ہوئی اور اس بات میں بھی خاموشی ہوئی ناپوس کے بجایا جائے تاکہ مسلمانوں کو خبر ہو اس بات پہ ذرا سی خاموشی ہو تو وانا نا امن راج الن یہ ملو نقوصن کہ میں پھر گھر گیا تو میں اس سوچ میں تھا کہ کیا کرنا چاہیے تو میں سوچتا رہا سوچتا رہا پھر مجھے نیند آئی تو میں نے نیند میں دیکھا کہ ایک شخص کے ہاتھ کے اندر نقوس ہے اور وہ جا رہا تھا تو میں نے اس سے کہا کہ اللہ کے بندے تو اس نقوز کو بیچنا چاہتا ہے یا نہیں تو اس نے کہا کہ آپ کس لیے یہ مجھ سے لیتے ہو تو میں نے اس سے کہا کہ میں اس لیے لیتا ہوں کہ یہ مسلمانوں کے لیے نماز کے لیے صلاح دینے کے لیے مسجد تو اس صحابی رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے آپ کے اندر اس شخص سے کہا کہ میں اس لیے آپ سے یہ لینا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں پیش کروں گا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کسی صحابی رسول کے ڈیوٹی لگا دیں گے اور وہ یہ بجائے گا اور پھر مسلمان جو ہیں نماز کے لیے جمع ہو تو وہ شخص جو ہے آپ کے اندر اس نے کہا افلا ما ہوا خیر من خیرمنظالی فرمایا کہ میں اس سے بہتر تمہیں کچھ کلمات بتا نہ دوں تو وہ صحابی رسول فرمانے لگے بکل تو لہو بلا فرمایا کیوں نہیں وہ مجھے کلمات بتا دیں تو اس خواب کے اندر جو شخص اس صحابی رسول کو ملا دی اس نے تمام اذان جو ہے آپ کو پڑھ کر سنا دی اور ایک روایت یہ بھی ہے کہ اس نے ساتھ اقامت بھی کہہ کر اس صابی رسول کو بتا دی حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ کو بیان کرتے ہیں تو اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب صبح ہوئی تو میں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم برگاہ اندس کے اندر حاضر ہوں فَأَخْبَرْتُهُ تو ہوتا اور میں نے وہ ساری خبر دی آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو میں نے رات کو دیکھا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو آپ نے خواب دیکھا ہے یہ سچ دیکھا ہے انشاءاللہ اللہ اللہ تعالیٰ جو ہے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے عبداللہ آپ حضرت بلال رضی اللہ تعالی کے پاس جا کے ٹھہرے اور انہیں یہ الفاظ بتائیں اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ اذان اور ساتھ فرمایا اسی حدیث پاک میں فقال سمیہ فضال کا عمر بن خطاب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے یہ حدیث مبارکہ سنی اور یہ آواز سنی جو آزان دی جا رہی تھی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ وہ ہوا پی بہتی فخارا جا یا جردا فرماتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر سے نکلے اور ان کی جو چادر تھی وہ زمین پر کھسٹ رہی گویا کہ کے علامات سے زہر ہو رہے وہ بھی جلدی جلدی آکا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کام آئے اور فرمانے لگے فقول یا رسول اللہ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و بالحق اس ذات کی قسم جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو حق بنا کر